چلو ویڈیو بنا لیجیے. چائے چائے گرما گرم چائے 30 روپے. کتنے کا کپ ہے؟ 30 روپے. 35 روپے کا. ہم چائے کی شکل تو دیکھ لیں, چائے کیسی ہے؟ جی بہت اچھی ہے جی, خالص دودھ کی چائے ہے جی. گرین ٹی ہے, سادی چائے. یہ سادی چائے ہے, دودھ پتی.